बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। कभी कभी हमें आंखों देखा धोखा खाना पड़ता है। अक्सर हमारी मनफी सोच हमें वो देखने पर मजबूर कर देती है जो असल हकीकत में वैसा नहीं होता, और शर्मिंदगी हमारी ज़िंदगी का हिस्सा बन जाती है। और ये मनफी सोच भी हमारे किसी अपने का दिया गया तोहफा होता है जो सारी ज़िंदगी आपके अंदर रहकर आपको सांप की तरह डसता रहता है। मेरा नाम हमना है, मेरी उम्र 55 साल है। मेरे अब्बा एक मौलवी थे और अम्मा घरेलू खातून थी। हमारा घर था तो बहुत बड़ा, लेकिन घर का माहौल बिल्कुल सादा सा था। लोग अक्सर अब्बा से कहते कि तुम्हारा घर बहुत बड़ा है, मौलवी होकर इतना बड़ा घर कैसे खरीद लिया। जिस पर अब्बा उनको मुस्कुरा कर कहते कि ये सब मेरे नेक अमाल का नतीजा है। पूरे मोहल्ले में अब्बा का बहुत नाम था। हर कोई अब्बा को उनकी नेक सीरत की वजह से जानता था। लेकिन अम्मा न जाने अक्सर अब्बा से बहुत अजीब रवैया रखती थीं, बात बात पर ताने देती थीं, और एक जुमला जो हमेशा दोहराया करती थी, या राह पिया जाने या वाह क्या जाने। हमारी परवरिश भी हर आसाइश के बगैर सादगी से की गई थी। अब्बा को टीवी मोबाइल से सख्त नफरत थी। बाकी बच्चों की तरह हमें हर वक्त बाहर गलियों में खेलना या सहेलियों के साथ मिलने की इजाज़त नहीं थी। अब्बा ने अगर माहौल को सख्त नहीं रखा तो इतना नरम भी नहीं रखा था कि हम आम बच्चों की तरह बिगड़ जाएं। अब्बा मौलवी थे तो मोहल्ले के लोग अब्बा के पास आया जाया करते थे। अम्मा अक्सर कहती थीं कि बेटियां जवान हैं, अब मर्दों का घर आना जाना कम कर दो। लेकिन अब्बा की मजबूरी थी कि अब्बा को लोगों से मिलना पड़ता था। अब्बा के पास बहुत से बच्चे कुरान पढ़ने आते थे। अम्मा पर पर्दे की सख्ती ज़रूर थी। मोहल्ले के किसी भी शख्स ने अम्मा को आज तक नहीं देखा था, ना ही कभी आवाज़ सुनी थी। अम्मा बगैर ज़रूरत के कभी घर से भी ना निकली थी। देखने में तो सब बहुत अच्छा था, पुरसकून सा, लेकिन अम्मा अब्बा से अक्सर लड़ाई करती थी। लेकिन आज तक हम लोगों को वजह नहीं पता होती थी, और जब कभी पूछ लेते तो अम्मा झिड़क देती कि ये बड़ों की बातें हैं, बच्चे नहीं बोलते। वक्त गुजरा, हम बड़े हुए। अब अम्मा चाहती थी कि मेरी जल्द से जल्द शादी हो जाए। मैं अक्सर अम्मा से कहा करती थी कि मुझे अब्बा जैसा शौहर चाहिए, तो अम्मा एकदम दहल जाती, अपने दिल पर हाथ रखकर हमेशा कहती कि आज ये बात की है, आगे कभी ये बात नहीं करना। मुझे अम्मा पर बहुत हैरत होती कि अम्मा आखिर ऐसा क्यों कह रही हैं, क्योंकि मैं तो अम्मा को बहुत खुशकिस्मत समझती थी। बहुत से रिश्ते आए, अम्मा ने बहुत से रिश्ते देखे और रिजेक्ट कर दिए, क्योंकि अब्बा के मुताबिक सभी मौलवियों का रिश्ता मेरे लिए आ रहा था। अम्मा हर रिश्ते से इनकार कर देती और अब्बा को कहती कि मुझे अपनी बेटी की ज़िंदगी अपनी जैसी नहीं गुजरवानी, और अब्बा इस बात पर रोने लगते थे। एक रोज़ मैं अम्मा के पास गई तो वो अलमारी में से कुछ निकाल रही थी, और फिर मुझे कमरे में पाकर जल्दी से वो चीज़ छुपा दी। मुझे बहुत तजस्सुस हुआ कि आखिर ये है क्या जो अम्मा मुझसे छुपा रही हैं। जिस पर अम्मा ने अलमारी बंद कर दी और मुझे लिए कमरे से बाहर आ गई। लेकिन मेरे दिल में तजस्सुस बाकी था। मैंने फिलहाल चुप रहना मुनासिब समझा। एक दिन अब्बा घर आए तो अम्मा ऊंचा ऊंचा चीखने लगी। जिस औरत की आवाज़ एक कमरे से दूसरे कमरे तक ना गई थी, वो ऐसे चीख रही थी। ये हम सब के लिए हैरानगी की बात थी। मैं झट से नीचे गई और अम्मा को देखा तो वो अब्बा से चीख चीख कर लड़ रही थी। हैरत तो इस बात से हुई जब अम्मा ने बोला कि आज तुम फिर उसके पास गए थे ना, तुम्हारे कुर्ते पर लगी लाल लिपस्टिक के निशान सब कुछ वाजे कर रहे हैं। इतनी देर में मैं वहां पहुंची तो अब्बा और अम्मा हमारे शर्मिंदगी के कमरे में बंद हो गए। मुझे बहुत तजस्सुस हुआ कि आखिर अम्मा किसकी बात कर रही थी और किसकी वजह से अम्मा अब्बा में लड़ाई झगड़ा हो रहा है। एक रोज हम कमरे में मौजूद थे जब बाहर पुलिस के सायरन की आवाज हम लोगों के कानों से आकर टकराई। अब्बा का रंग एकदम सफेद पड़ गया था। अम्मा रोती बिलकती रह गई और पुलिस अब्बा को गिरफ्तार करके ले गई। हर तरफ हमारी बदनामी हो रही थी। मैंने रोती हुई अम्मा से पूछा कि अब्बा के साथ ऐसा क्यों हुआ, क्या किया था अब्बा ने। जिस पर अम्मा ने कहा कि बरसों की बदनामी छुपाते छुपाते मैं थक चुकी हूँ और तुम्हारे अब्बा ने एक ही दिन में सब खत्म कर दिया था। मुझे बहुत हैरत हुई कि आखिर ऐसा भी क्या हुआ जो अब्बा को गिरफ्तार करना पड़ गया। अब्बा 3 महीने के अरसे के बाद घर वापस आए तो अब्बा बिल्कुल बदल चुके थे। कोई भी अब अब्बा की इज्जत नहीं करता था। सब बुरी निगाह से अब्बा को देखते थे। लेकिन अम्मा ने आज तक हमें ना बताया कि अब्बा को जेल क्यों हुई थी। घर में लड़ाई झगड़े अब हर आए दिन बढ़ते जा रहे थे। एक रोज़ अम्मा अब्बा में झगड़ा इतना बढ़ गया कि अम्मा ने अब्बा से तलाक का मुतालबा कर लिया। मुझे तो अपने कानों पर बेयकीनी हो रही थी सुनकर। अम्मा से इस सब की उम्मीद नहीं थी। न जाने अम्मा क्यों अब्बा से तलाक का मुतालबा कर रही थीं। अब्बा ने भी अम्मा को तलाक दे दी। मुझे अम्मा अपने साथ नानी के घर लेकर जाना चाहती थी, लेकिन अब्बा ने मुझे ना जाने दिया। अम्मा ने अब्बा से कहा कि मैं नहीं चाहती कि तुम्हारा साया भी मेरी बच्ची पर पड़े, लेकिन अब्बा ने ज़बरदस्ती मुझे अपने पास रखा।
اماں مجھے چھوڑ کر چلی گئی۔ اب میں ابا کے ساتھ رہنے لگی تھی۔ ابا میرا بہت خیال رکھتے تھے، لیکن مجھے اماں کی پھر بھی یاد آتی تھی۔ رات کے وقت جب میں سو جاتی تو ابا ہر رات مجھ سے چھپ کر کہیں باہر جاتے تھے۔ ایک رات میری آنکھ کھلی تو ابا گھر پر موجود نہیں تھے۔ مجھے حیرت ہوئی اور تجسس بھی ہوا۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ اب میں پتہ لگوا کر رہوں گی کہ آخر ابا جاتے کہاں ہیں اور کیوں اماں ابا پر اتنا بھڑکتی تھیں۔ ایک روز ابا رات کے وقت کہیں باہر گئے، گھر پر کوئی موجود نہیں تھا۔ میں بھی ابا کو دیکھنے ان کے پیچھے چل پڑی۔ آخر ابا جا کہاں رہے ہیں؟ مجھے حیرت کا شدید جھٹکا لگا جب ابا ایک بڑی سی عمارت میں چلے گئے جہاں شریف لوگ نہیں جایا کرتے تھے۔ مجھے تو اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ اب مجھے اندازہ ہوا کہ اماں ابا پر کیوں برستی تھیں، کیوں اماں کہتی تھیں کہ میں اپنے ابا جیسا شوہر نہ مانگوں۔ ابا گھر آئے تو میں نے ان کو بلانا گوارا نہ کیا۔ مجھے اپنے ابا ہی سے گھن آ رہی تھی۔ ابا نے آتے ہی ایک پڑی جیب میں سے نکالی اور ہاتھ میں ڈال کر ناک سے سونگھنے لگے اور پھر ایک دم بے ہوش ہو گئے۔ مجھے اب اپنے ابا سے خوف آنے لگا تھا، لیکن میں اماں سے ملاقات کرتی بھی تو کیسے؟ ایک روز میں اماں کے کمرے کی صفائی کرنے گئی تو وہاں مجھے اماں کا الماری میں کچھ چھپانا یاد آیا۔ ابا اس وقت گھر پر نہیں تھے اور میرے علاوہ گھر پر کوئی نہیں تھا۔ میں نے جلدی سے جھاڑو چھوڑا اور الماری کھولنے لگی۔ وہاں مجھے بہت تلاشنے پر بھی جب کچھ نہ ملا تو مجھے مزید تجسس ہونے لگا کہ آخر وہ ہے کیا تھا جو اماں نے چھپایا تھا۔ لوگ پھر سے ابا سے ملنے لگے تھے۔ ایک روز میرے گھر ایک عورت آئی اور مجھے بولا کہ میں تمہارے لیے ایک اچھا رشتہ لے کر آئی ہوں، اپنے ابا کو بلاؤ، میں انہیں بتا دوں گی۔ پہلے تو میں ان کو صاف انکار کرنے لگی کہ مجھے رشتہ نہیں کرنا، لیکن پھر میں خاموشی سے ابا کو جا کر بلا لائی۔ محلے کی عورت نے ابا کو کہا کہ یہاں پاس گاؤں میں ایک بہت بڑا پیر رہتا ہے، بس مسئلہ یہ ہے کہ اس کی پہلی شادی 2 مہینوں بعد ہی ختم ہو گئی تھی۔ لڑکی اچھے کردار کی نہیں تھی۔ مجھے اس عورت پر بہت غصہ آیا جس نے عورت کا کردار تو گنوا دیا لیکن مرد کی خصلت بھول گئی۔ میں تن فن کرتی اپنے کمرے میں واپس چلی گئی۔ ابا نے رشتہ دیکھنے کے لیے حامی بھر لی اور میں یہ تک نہ کہہ سکی کہ مجھے یہاں شادی نہیں کرنی۔ دن گزر گئے، ابا لڑکے کو دیکھ کر آئے تھے، اب ان کو اپنے گھر بلانا تھا، لیکن ابا نہ جانے کس بات کا انتظار کر رہے تھے۔ ایک روز میں ابا کو کھانا کھانے کے لیے ان کو بلانے کے لیے ان کے کمرے میں گئی تو ابا الماری میں سے کچھ تلاش کر رہے تھے اور مجھے کمرے میں پا کر ایک دم گھبرا گئے۔ مجھے بہت حیرت ہوئی کہ ابا کیا چھپا رہے ہیں۔ ابا نے مجھے کہا کہ میں آتا ہوں اور خود واش روم میں چلے گئے۔ میں جلدی سے الماری کی طرف گئی اور کھول کے دیکھا تو سامنے پڑی شے کو دیکھ کر میری جان نکل گئی۔ میرے ہاتھ پاؤں پھول گئے۔ وہاں ایک پستول پڑی ہوئی تھی جس پر خون لگا ہوا تھا۔ میں نے کانپتے وجود کے ساتھ جلدی سے الماری بند کی اور کمرے سے باہر آ گئی۔ مجھے ابھی تک یقین نہیں ہو رہا تھا کہ میرے ابا کسی کا قتل بھی کر سکتے ہیں۔ مجھے اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ میرا دل کیا زمین کھلے اور میں اس میں دفن ہو جاؤں۔ ایسا ہی ہوتا ہے جب اپنے ماں باپ کا کوئی ایسا راز بچوں کے سامنے کھل جائے جو انسان خود سے بھی چھپاتا ہو تو انسان کا دفن ہونے کا ہی دل کرتا ہے۔ ابا کو رشتہ پسند آ گیا تھا۔ اب لڑکے والوں نے مجھے دیکھنے آنا تھا اور لڑکے نے بھی ساتھ میں آنا تھا۔ جب وہ لوگ مجھے دیکھنے آئے تو میری حیرت کی انتہا نہ رہی جب انہوں نے میرے پورے گھر کو تحفوں سے بھر دیا جو بس میرے لیے آئے تھے۔ اس سے زیادہ حیرت تب ہوئی جب میرے گھر کے باہر لوگوں کا ایک بڑا ہجوم تھا اور وہ ابا سے کہہ رہے تھے کہ پیر صاحب سے ہمارے مسئلے حل کروا دیں، اور ابا ان کو اندر آنے سے منع کر رہے تھے۔ میں نے حیرت سے جب پیر کی طرف دیکھا تو وہ مجھے ہی مسکرا کر دیکھ رہا تھا۔ مجھے اس سے عجیب سی الجھن محسوس ہوئی۔ خیر، میرا رشتہ طے ہو گیا تھا۔ 2 مہینے کے اندر اندر میری شادی تھی۔ میں نے ایک پیر سے شادی کر لی۔ میرے شوہر کا گھر بہت بڑا تھا جس میں میرے شوہر اور اس کی بیمار ماں کے علاوہ بہت سے نوکر چاکر تھے۔ سب نوکر مجھے حیرت سے دیکھتے اور کانوں میں باتیں کرتے چلے جاتے تھے۔ بہت سی محلے کی عورتیں بھی مجھ سے ملنے آئیں۔ جو آتا تمہارا شوہر بہت اچھا انسان ہے کہہ کر چلا جاتا، لیکن میرا تو جیسے پیروں مولویوں سے بھروسہ ہی اٹھ گیا تھا۔ کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے نا کہ جس چیز پر آپ کو بہت مان ہو اور وہ ٹوٹ جائے تو آپ کا دل کرچیوں میں بٹ جاتا ہے، پھر اس جیسی کسی بھی چیز پر آپ کا بھروسہ کرنے کا دل نہیں کرتا۔ میرا بھی اپنے ابا کی وجہ سے ہر انسان پر سے، یا یہ کہنا بہتر ہوگا کہ ہر مرد پر سے بھروسہ اٹھ گیا تھا۔ میرا شوہر مجھ سے تو بہت پیار کرتا تھا، لیکن مجھے اس کی بہت سی حرکتیں مشکوک لگتی تھیں۔ وقت گزرتا گیا اور میرا شوہر اپنے کام پر پھر سے جانا شروع ہو گیا۔ گھر کے ایک کونے میں ایک کمرہ میرے شوہر کے پاس تھا جو ہال نما بنا ہوا تھا۔ روزانہ میرے شوہر کے پاس بہت سے سوالی اپنی مشکلات کا حل دریافت کرنے آتے تھے۔ میرے شوہر کا بہت نام تھا، لیکن مجھے اپنے شوہر کا یہ کام پسند نہیں تھا۔ میں اکثر اسے کہتی کہ اس کام کو چھوڑ دو،
لیکن وہ نہ مانتا اور ہمیشہ کہتا کہ لوگوں کی مدد کرنے سے مجھے سکون ملتا ہے۔ میں بھی چپ کر جاتی کہ آخر میں بولوں بھی تو کیا۔ وہاں باپ دھوکہ دینے میں مصروف تھا، یہاں شوہر دھوکہ دینے میں مصروف ہے۔ شوہر کے انکار پر اب میں مزید بدظن ہو چکی تھی۔ میرے شوہر کے پاس بہت سی عورتیں بھی آتی تھیں، لیکن حیرت کی بات یہ تھی کہ میرے شوہر کے پاس آج تک کوئی جوان اور کنواری لڑکی نہ آئی تھی۔ مجھے بہت حیرت ہوتی کہ پیر تو سب کے لیے ہے، پھر جوان لڑکیاں میرے شوہر کے پاس کیوں نہیں آتی؟ کیوں ان کی مائیں ہی مسئلے لے کر آتی ہیں؟ میرے شوہر بہت خوبصورت تھے، بس ایک بات جس سے مجھے بہت تجسس ہوتا تھا وہ میرے شوہر کے چہرے پر بنا ایک عجیب و غریب سا نشان تھا، جو مجھے اکثر خوفزدہ بھی کرتا تھا، لیکن میں نظر انداز کر دیتی تھی۔ میں اپنے شوہر سے اکثر لڑا کرتی تھی، ان پر شک کیا کرتی تھی۔ اکثر وہ کہتے تھے کہ تم مجھے جیسا سمجھتی ہو میں ویسا نہیں ہوں۔ میرا شوہر ویسے تو مجھے پلکوں پر بٹھا کر رکھتا تھا، اسی لیے میں اس کے کام میں دخل اندازی نہیں دیتی تھی۔ ایک دن ایک لڑکی میرے شوہر کے پاس آئی، وہ بہت خوبصورت اور جوان تھی اور شاید کنواری بھی تھی۔ وہ پہلی لڑکی تھی جو میرے شوہر کے پاس آئی تھی۔ میرے شوہر نے تسلی سے اس کی ساری کہانی سنی۔ مجھے حیرت کا شدید جھٹکا لگا جب میرے شوہر اس کو سننے کے بعد پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے۔ مجھے بہت تجسس ہوا کہ آخر اس لڑکی کے ساتھ ایسا بھی کیا ہوا کہ میرے شوہر جو بہت ہمت رکھتے تھے ایک دم رونے لگے۔ میرا شوہر اپنی نشست سے اٹھا، الماری میں سے ایک کالا کپڑا نکالا اور میرا شوہر اس کے ساتھ ایک تنہا کمرے میں بند ہو گیا اور مجھے کمرے میں آنے سے منع کر دیا۔ ہر عورت کی طرح مجھے بھی یہ بات برداشت نہ ہوئی، لیکن سب کے سامنے کچھ کر بھی نہیں سکتی تھی، اسی لیے خاموشی سے بیٹھی رہی۔ پاس بیٹھی عورتوں نے کہنا شروع کر دیا کہ اب پیر صاحب اسے کمرے میں لے کر گئے ہیں، اب وہ لڑکی حاملہ ضرور ہو جائے گی۔ میرے تو جیسے یہ سب سن کر ہاتھ پاؤں پھول گئے تھے۔ جب کافی دیر تک وہ لڑکی باہر نہیں آئی تو مجھے شک ہونے لگا۔ تجسس کے مارے میں کھڑکی میں سے کمرے میں جھانکنے لگی۔ پہلے تو مجھے بہت خوف محسوس ہوا، لیکن پھر اپنا سارا خوف ایک طرف رکھے میں نے کھڑکی میں سے دیکھا۔ سامنے کا منظر دیکھ کر میرے تو ہوش ہی اڑ گئے۔ شرمندگی کے باعث میرا برا حال ہو گیا، کیونکہ میرا شوہر تو اس لڑکی کے ساتھ تھا ہی نہیں۔ وہ لڑکی اکیلے کمرے میں تھی اور وہ کوئی نوافل ادا کر رہی تھی۔ میرے شوہر کچھ دیر بعد ایک اور کمرے سے باہر نکلے۔ وہ کمرہ میں نے آج تک نہیں دیکھا تھا۔ مجھے بہت حیرت ہوئی، اور اس سے بھی زیادہ حیرت اس بات کی ہوئی جب وہ لڑکی روتے ہوئے اٹھی تو میرے شوہر نے اس کے سر پر شفقت سے ہاتھ رکھ دیا۔ مجھے اب مزید شرمندگی ہونے لگی تھی۔ میں اپنے شوہر کے بارے میں کیا کیا سوچ رہی تھی، اس کے کردار کو غلط جان رہی تھی، لیکن میرے شوہر تو نہایت شریف انسان تھے۔ میرے شوہر باہر آئے تو وہ لڑکی روتے ہوئے اپنی ماں کے سینے سے لگ گئی اور کہا کہ بھائی بہت اچھے ہیں، انہوں نے مجھ سے وعدہ کیا ہے کہ وہ میرے شوہر کو سمجھائیں گے کہ اولاد اللہ کے ہاتھ میں ہے، دینا نہ دینا، اس پر ایک اچھی لڑکی کو طلاق دینا اللہ کو سخت ناپسند ہے۔ مجھے اپنے شوہر پر بہت فخر محسوس ہوا۔ سب بہت اچھا جا رہا تھا۔ ایک روز میرے شوہر تن فن کرتے کمرے میں آئے۔ میں نے شادی کے بعد سے پہلی بار اسے ایسے دیکھا تھا۔ اتنا غصہ اس نے کبھی بھی نہیں کیا تھا۔ مجھے اس سے بہت خوف محسوس ہوا۔ میری جان لبوں پر آ گئی جب اس نے ایک لفافہ میرے آگے پھینکا اور غصے سے سامنے صوفے پر جا کر بیٹھ گیا۔ میں نے جلدی سے وہ لفافہ کھولا۔ میرے ہاتھ پاؤں کانپ رہے تھے۔ لفافہ کھولتے ہی میری روح کانپ گئی جب اس میں ابا کی کچھ نازیبا تصاویر تھیں۔ میں مارے شرمندگی کے سر تک نہ اٹھا سکی۔ ان تصویروں میں ابا نے ایک لڑکے کی جان لے لی تھی۔ میرے ہاتھ کانپنے لگے تھے۔ مجھے لگا اب مجھے میرا شوہر چھوڑ دے گا، اسی لیے جلدی سے میں اس کے قدموں میں بیٹھ گئی اور اس سے معافی مانگنے لگی اور اسے سب بتا دیا کہ کیا کیا ہوا تھا میری اماں کے ساتھ۔ اس نے افسوس سے میری طرف دیکھا، مجھ سے باز پرس کرنے لگا کہ میں نے آواز کیوں نہیں اٹھائی، کیوں میں نے اپنے ابا کو سزا نہیں دلوائی۔ میں نے اپنے شوہر سے کہا کہ مجھے اپنے ابا سے سخت نفرت ہے، میں ان کا چہرہ بھی نہیں دیکھنا چاہتی۔ میرے شوہر نے جو میرے سامنے میرے ابا کے راز کھولے تو میری تو بے یقینی سے آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ ابا نے اماں کے علاوہ باہر بھی ایک شادی کر رکھی تھی اور وہ عورت اچھے گھرانے سے نہیں تھی۔ ابا ہر دوسرے دن وہاں جایا کرتے تھے، اسی لیے اماں ہر روز ان سے لڑتی تھیں۔ میں نے اپنے شوہر سے درخواست کی کہ مجھے میری ماں سے ملنے کی اجازت دے دے۔ میرے شوہر نے نرمی سے مجھے اجازت دے دی۔ میں اگلے روز ہی اپنی اماں سے ملنے چلی گئی۔ اماں مجھے ایک انجان شخص کے ساتھ دیکھ کر پہلے تو حیران ہوئی اور پھر مجھے گھر کے اندر بلا لیا، مجھے اپنے سینے سے لگایا۔ ہم دونوں اتنا عرصہ ایک دوسرے سے دور رہنے کے بعد اب جی بھر کر روئے تھے۔ میں نے اماں کو اپنے شوہر کے بارے میں بتایا تو اماں میرے شوہر سے مل کر بہت خوش ہوئیں۔ کھانے کا بہت اچھا اہتمام کیا۔ نانی بھی مجھے مل کر بہت روئیں۔ میں نے سارا دن اماں کے ساتھ گزارا۔ اماں سے پوچھا کہ ابا کی ساری کہانی سنائے، جس پر اماں نے شروع سے سنانا شروع کیا۔ میں نے اماں کو بتایا کہ ابا نے کیا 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 ہے۔
अम्मा ने नफरत से सर को जुम्बिश दी और मुझे सारी कहानी सुनाने लगी। अब्बा नाना के दोस्त के बेटे थे। अब्बा ये शादी नहीं करना चाहते थे, लेकिन नाना और दादा ने मिलकर अब्बा की शादी अम्मा से करवा दी। ऐसा नहीं था कि अम्मा खूबसूरत नहीं थी, लेकिन फिर भी अब्बा न जाने क्यों अम्मा से शादी नहीं करना चाहते थे। अब्बा शुरू से ही अम्मा पर जुल्म करते, उनको मारते पीटते और उनके सामने रात के अंधेरे में गैर औरतों से मिलते और सुबह के वक्त फिर बाकिरदार बनकर मस्जिद चले जाते। अम्मा नहीं जानती थी कि उनको किस बात की सज़ा मिली है। अम्मा ने हमेशा सबसे ये बातें छुपा कर रखी थी ताकि उनके शौहर की बदनामी ना हो, लेकिन बुराई कब तक छुपी रह सकती है। अम्मा बहुत मना करती कि अब्बा गलत रास्तों से हट जाएं, जो लोगों के सामने चेहरे पर मखौटा चढ़ाया हुआ है उसे बरकरार रखें। लेकिन अब्बा ने कभी अम्मा की कोई बात ना मानी। वो अम्मा की इज्जत तक ना करते थे। औरत हर चीज़ के बगैर रह सकती है, लेकिन इज्जत के बगैर नहीं रह सकती। अम्मा ने अब्बा के साथ कई साल गुजारे। जैसे अब्बा ने चाहा अम्मा ने वैसे ज़िंदगी गुजारी, लेकिन अब्बा अम्मा से कभी खुश ना हुए। मेरी पैदाइश के बाद अम्मा ने अब्बा से बहुत कहा कि अब अपने सारे गलत काम छोड़ दो, अब घर में बेटी पैदा हो गई है। जिस पर अब्बा ने अम्मा को मारना पीटना शुरू कर दिया कि अब वो अब्बा को सिखाएंगी कि क्या करना है और क्या नहीं। सच है कि दाढ़ी रख लेने से इंसान की असलियत छुप तो जाती है, लेकिन ख़त्म नहीं होती। मेरे दिमाग में एक झमाका हुआ तो मैंने अम्मा से पूछा कि एक रोज़ जब मैं उनके कमरे में गई थी तो उन्होंने अलमारी में क्या छुपाया था। अम्मा ने अपने जहन पर जोर दिया और मुझे बताया कि अब्बा की कुछ नाजेबा तस्वीर थीं जो मैंने छुपाई थीं, ताकि तुम्हारी नज़र उन तस्वीरों पर ना पड़े और तुम्हारा जो तुम्हारे बाप पर मान है वो ना टूटे। मुझे अपनी माँ की कुर्बानियों पर तरस आया। क्या क्या बर्दाश्त किया था अम्मा ने मेरी खातिर। मुझे अपनी माँ पर बहुत प्यार आया। मैंने अम्मा को गले से लगाया और उनसे वादा किया कि मैं उनका बदला ज़रूर लूँगी अब्बा से, जिस पर अम्मा ने सादगी से कह दिया कि मेरा बदला मेरा अल्लाह खुद ले लेगा। मुझे अपनी अम्मा के सब्र पर रश्क आ रहा था। सद शुक्र कि मेरे शौहर ने मुझसे अपना रवैया नहीं बदला था। मुझे अपने शौहर से उसके काम से मोहब्बत होने लगी थी। अल्लाह ने हमें एक बेटा और एक बेटी दी। अब्बा से मिलना जुलना बिल्कुल बंद कर दिया था। एक रोज़ मैं और मेरा शौहर बाहर घूमने गए तो वहाँ एक कत्ल हुआ था। रश ज़्यादा होने की वजह से हम आगे ना जा सके। अगले ही रोज़ अखबार के पहले पन्ने पर कातिल का नाम और तस्वीर बड़ी शान से चिस्पा थी। मैं अखबार का पहला पन्ना देखकर अपनी जगह जाम हो गई। मुझे लगा मैं अगला सांस नहीं ले पाऊंगी। मेरे अब्बा की तस्वीर अखबार के पहले पन्ने पर मौजूद थी और उसमें अब्बा के मुतालिक बहुत बड़े बड़े अल्फाज में लिखा गया था कि एक दहशतगर्द जो कल हुए कत्ल में मुलव्विस था, अपने गाँव में मौलवी खान के नाम से मशहूर है, लेकिन इसके पीछे जो उसका चेहरा छुपा हुआ है वो ही असल चेहरा है। न जाने कितने बम धमाकों में अब्बा का नाम लिया गया था। अब्बा एक दो के नहीं बल्कि बहुत से लोगों के कातिल थे। मेरे दिल में टीसें उठने लगी। है तो मेरे अब्बा ही थे। मेरे शौहर उसी वक्त कमरे में आए और मेरे हाथ से अखबार पकड़ लिया, क्योंकि मैं फूट फूट कर रो रही थी। मेरे शौहर ने मुझे तसल्ली दी, हौसला दिया। पुलिस न जाने अब्बा को कहाँ लेकर गई। अब्बा मर गए या जी रहे थे हमें कोई खबर ना थी। मैंने अपने शौहर को बताया कि यही वजह थी जो मैं उन पर शक करती थी, क्योंकि मैंने अपनी आधी ज़िंदगी अपने घर में लड़ाई झगड़े और शक व शुबे को देखते हुए गुजार दी थी। मेरे शौहर ने मुझे समझते हुए मुझे प्यार किया। मुझे हैरत होती थी अपने शौहर की तरफ देखते हुए, जो इतना खुश मिजाज और नरम मिजाज था। तलखी बहुत कम देखने को मिलती थी। मेरा शौहर मुझ पर जान छिड़कता था। मैंने अपने दिल के हाथों मजबूर होकर अपने शौहर से अपने तमाम गुनाहों और गलतियों की माफ़ी मांगी। जाने अनजाने में अपने इतने नेक शौहर पर शक किया और मेरे शौहर ने भी मुझे फराख दिली से माफ़ कर दिया था। इंसान बहुत खुदगर्ज है, वो बस वो ही देखता है जो वो देखना चाहता है। मैं भी अपने अब्बा को ऐसे नहीं देखती थी, ना देखना चाहती थी। हमारे बड़ों का एक अमल बच्चों पर किस कदर असरअंदाज होता है, ये कोई जान जाए तो बच्चों से अपने कारनामे बहुत दूर रखे। अब्बा ने जो किया मैंने अम्मा के कहने पर उनको माफ़ तो कर दिया था, लेकिन आज भी अक्सर जब जब मैं वो वक्त याद करती हूँ तो मेरी रूह कांप जाती है। मैं वो वक्त भूल जाना चाहती हूँ जिसमें मेरे शौहर मेरी बहुत मदद करते हैं। पांचों उंगलियां बराबर नहीं होती, ये बात मैंने अपने शौहर को देखकर जानी थी। अगर आपको आज की हमारी कहानी पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए और अपने प्यारों के साथ शेयर कीजिए। और हाँ, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कीजिए। मिलते हैं कल एक नई और दिलचस्प कहानी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।